बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। कौमी असेंबली के मेंबरान में 25-25 करोड़ देने वाला मामला। मुर्तजा वहाब साहब कहते हैं कि जब कौमी असेंबली में 25-25 करोड़ बांटे जा रहे हैं तो असल मसला तो कराची का है। कराची में कम से कम 25 अरब वफाक दे तो उसके बाद कराची में मंसूबे शुरू हो सकते हैं और कराची की बदहाली ठीक हो सकती है। और साथ ये भी कहते हैं कि इस वक्त खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को चाहिए कि बल्दिया उज़्मा पे खास तवज्जो दें। या कुछ सवाल जन्म लेते हैं कि आखिर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब भी बल्दियात पे क्यों तवज्जो दें, उनका तो काम ही नहीं है। दूसरा सवाल ये होता है कि सिंध के पास अपना एक बहुत बड़ा बजट है जो कि इस रवा साल में एक बड़ा बजट, एक खतीर रकम खर्च कर चुका है। उसके बावजूद भी और इसके अलावा जो कराची की अपनी इनकम है टैक्सेस के साथ साथ और बहुत सारी इनकम, वो भी इस वक्त मेयर कराची बल्दिया के पास मौजूद है। लेकिन फिर भी अगर 25 अरब रुपए की वफाक से बात की जाती है तो वो किस खाते में की जाती है? क्या इस वक्त जो कुछ सिंध के पास है वो कराची पे लगाने के लिए कम पड़ गया है? उसके अलावा भी हम ये भी बताते चले कि इसमें ये भी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे कि जहां तक बजट लगाने की बात होती है तो जहां पे इस वक्त आपको पूरा कराची एक बुरी सूरत हाल में नजर आ रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि कुछ दिनों में ये अच्छी सूरत हाल में आपको नजर आ जाए, लेकिन हुआ कुछ यूं है कि ये सिर्फ वो मंसूबे नहीं है कि सिंध अपने खाते से लगा के, अपने बजट से लगा के यहाँ पे कराची में पैसा लगा रहा है। ये वो बजट भी है, ये वो पैसा भी है जो कि आलमी बैंक और मुख्तलिफ इदारे कराची की डेवलपमेंट के लिए दे रहे हैं, चाहे वो पानी के हवाले से हो, चाहे वो सड़कों के हवाले से हो। ये सिर्फ वो बजट नहीं है जो कराची को वफाक से मिलता है या सिंध को वफाक से मिलता है, उसके बाद सिंध कराची को देता है। ये वो भी बजट है, वो भी काम आपको नजर आ रहे हैं जो दूसरे इदारे दे रहे हैं, और ये इदारे जब आपको पैसा देते हैं तो कराची वाले टैक्सेस की सूरत में इसको वापस करते हैं। जी हाँ जनाब, ये जो काम आपको बहुत सारे नजर आ रहे हैं, इसमें और बहुत से ऐसे काम हैं जो कि कराची वालों को टैक्सेस की सूरत में किसी ना किसी तौर पे अदा करना होगा। क्या कराची की डेवलपमेंट के लिए ये तमाम पैसा ना काफी है कि यहाँ पे मुर्तजा वहाब साहब, मेयर साहब जो है वो 25 अरब रुपए मजीद डिमांड कर रहे हैं? इसकी हकीकत क्या है, कितना फसाना है, क्या ये डिमांड ठीक है, नहीं है? आज के प्रोग्राम में इस मौजू पे बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं, मुझे इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं जनाब फारूक ब्राडी साहब। आप बिजनेसमैन हैं, सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और साथ साथ मुझे इस वक्त ज्वाइन करेंगे फरहान चिश्ती साहब, MKM साहब का ताल्लुक है। आपकी तरफ आते हैं फारूक ब्राडी साहब। फारूक ब्राडी साहब, क्या कहेंगे इस वक्त जो सूरत हाल है? एक तरफ आप कराची की ओवरऑल सिचुएशन देख चुके हैं, अच्छा खासा बजट एक साल का हम जो देख रहे हैं वो खर्च हो चुका है और मजीद यहाँ पे काम जारी है। लेकिन साथ साथ इस वक्त मुर्तजा वहाब साहब कहते हैं कि कराची को मजीद 25 अरब रुपए की जरूरत है और वो अगर देगा वफाक तो कराची मजीद बेहतर होगा। क्या समझते हैं, क्या ये मुतालबा इस वक्त ठीक है? देखिए, बात ये है कि कराची के साथ जो ज्यादती हो रही है और कराची के साथ जो बदसलूकी हो रही है वो काबिल मजम्मत है। और जिस तरह कराची पूरे सिंध का 98 to 99% शेयरिंग करता है, पूरे पाकिस्तान में 67% कंट्रीब्यूट करता है, और कराची को कभी भी उसका शेयर पूरा मिलता नहीं। अगर मिलता भी है तो ज़्यादातर वो करप्शन की नज़र हो जाता है। मैं पिछले दिनों टीवी पे देख रहा था प्रोविंशियल असेंबली की कार्रवाई, जहाँ पे सिंध के चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह भी बैठे हुए थे और एक MP था, मुझे नहीं पता उनका कौन सी जमात से ताल्लुक था। वो ये कह रहे थे कि चीफ मिनिस्टर हाउस की तज़ीन और आराइश के लिए 40 अरब रुपए मख्तस किए गए, ये पेपर है, और कराची के लिए कुछ नहीं। तो अगर मुराद अली शाह समझते थे कि वो गलत कह रहा है तो उसकी तस्दीक करते थे कि नहीं ये गलत कह रहे हैं, लेकिन उनकी खामोशी इस बात की गमाज़ी करती है कि वो MP जो था वो सही निशानदेही कर रहा था। सर 40 अरब कह रहे हैं आप ठीक बात कर रहे हैं। 40 अरब बड़ी रकम होती है एक चीफ मिनिस्टर हाउस तो के लिए। आपको ये पता है कि एक चंद सालों, कुछ साल पहले सिर्फ लाड़काने के लिए एक छोटा सा शहर है, 80 अरब रुपए मख्तस किए गए थे। लेकिन क्या लाड़काना में तरक्की हुई? आपने देखा, हमने देखा, क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। तो यहाँ पे कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। और यहाँ पे मेरे ख्याल वो क्लिप भी मेरे पास होगा जो कि प्रोविंशियल असेंबली, ये मेरे ख्याल एक हफ्ते की बात है, ज़्यादा लंबी चौड़ी बात भी नहीं है, जो लास्ट सेशन जो भी असेंबली का हुआ है। तो कहने का मकसद ये है कि देखिए, जहाँ तक मुर्तजा वहाब का ताल्लुक है, वो एक अच्छा बच्चा है, यंग मेयर है,
लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उनके पास इख्तियारात कितने हैं, ठीक है ना। यहाँ पे मैं समझता हूँ कि अगर बिलावल भुट्टो उन्हें पूरा बाख्तियार करें और हर किस्म की मुदाखलत से आज़ाद करें तो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा डिलीवर कर सकते सर, हैं। बिलावल भुट्टो की जहाँ तक बात है, हम अभी इस वक्त देख रहे थे कि बहुत सारी चीज़ों में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के डायरेक्ट ऑर्डर्स आ रहे हैं, चाहे वो राशन की तकसीम हो, चाहे लोगों की डेवलपमेंट की बात हो। ये हमारी ऑन रिकॉर्ड बात है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस पे काम कर रहे हैं। लेकिन जहाँ तक हमें अंदाज़ा होता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को खुद ग्राउंड रियलिटीज़ का नहीं पता कि इस वक्त कराची जिस हद तक टूट फूट का शिकार है, यह मसला है। मेरा सवाल टेक्निकल है। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जितना बजट इस वक्त सिंध को दिया गया है, खासतौर में तालीम का बजट देखें तो बहुत ज़्यादा है सिंध के पास, उसके बावजूद भी या तो उस बजट की सही तरह से डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो रही। और 25 अरब रुपए ठीक है, कराची के लिए कोई 25 अरब रुपए कोई बड़ी बात नहीं है, अगर मांग भी लिए तो वो मसला नहीं है। लेकिन जो कराची की अपनी इनकम है वो फिर कहाँ जा रही है, ये क्वेश्चन है कि अगर वहां से भी पैसा आ रहा है, वर्ल्ड बैंक भी हमें दे रहा है, कराची का अपना पैसा कहाँ जा रहा है? मैंने अपने ओपनिंग रिमार्क्स में यही बात कही थी कि कराची के साथ जो ज्यादती हो रही है कि कराची पूरे सिंध का 98-99% सिंध को फीड कर रहा है सारा बजट, पूरे पाकिस्तान को 67% अपनी महसूलात में से दे रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि सबसे ज्यादा पूरे पाकिस्तान में अगर कोई शहर टैक्स दे रहा है तो वो कराची है। इसके बावजूद कराची के साथ एक सौतेली माँ से भी बुरा सलूक किया जाता है। और यह है कि इसके लिए जो वो उन तमाम लोगों को मैं जिम्मेदार ठहराऊंगा जो लोग कराची के दावेदार हैं, जिन्होंने कराची के लिए कहते हैं कि ये शहर हमारा है और हम करेंगे। सही, बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं जो कि बात तो करते हैं लेकिन दावे और वादे पूरे नहीं हो रहे हैं। बात करते हैं कुछ फरहान चिश्ती साहब से। आप MQM से आपका ताल्लुक है। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। फरहान चिश्ती साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जी जी, हेलो। ठीक है फरहान चिश्ती साहब, अभी आज एक मुद्दा जी, उठा हेलो। है। जी सर, आपकी आवाज मुझे आ रही है। एक मुद्दा यहाँ पे उठा है, सिग्नल। आप मुझे सुन सकते हैं? जी ठीक है फरहान चिश्ती साहब, यहाँ पे एक मुद्दा उठा है कि कौमी असेंबली में मेंबरान को 25-25 अरब रुपए देने की बात, 25-25 करोड़ रुपए देने की बात हो रही है, जबकि मुर्तज़ा वहाब साहब कहते हैं कि अगर कराची को 25 अरब रुपए दिए जाएं तो बहुत काम हो सकता है। यहाँ क्वेश्चन ये रेज होता है कि क्या कराची के ऊपर या सिंध के ऊपर जितना बजट दिया जा रहा है वफाक की तरफ से और जितना बजट जो है मेयर को दिया जा रहा है वो क्या कम पड़ गया है, या कराची की अपनी इनकम बहुत कम है जो हम अभी पूरा नहीं कर पा रहे और हमें मजीद पैसे की जरूरत है? जी, बिस्मिल्लाह। लेकिन बिल्कुल थोड़ा सा मैंने सुना कि बिल्कुल % जो है ना कराची दे रहा है रेवेन्यू, और फेडरल को तो आपको पता ही है। तो भाई कराची ही दे रहा है ना, आप फिर जब चलिए, ऑडियो में कुछ मसला है, उसको मसले को हम रिजॉल्व करते हैं, उसके बाद वापस इस तरफ आते हैं। सर, जहाँ तक यहाँ पे बात आती है कि कराची का अपना टैक्स है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कराची खुद टैक्स डेवलप कर रहा है। एक और इसमें मुद्दा जो टेक्निकल बात आती है कि समझे कि एक बाप है और बाप के 4 बेटे हैं, बाप कमाता है, 4 बेटों में तकसीम करता है, लेकिन उसके बाद वो सिर्फ तकसीम ही कर रहा है। अगर हम पाकिस्तान के डेवलपमेंट की ओवरऑल बात करें तो क्या किसी भी सूबे का कोई ऐसा स्ट्रक्चर क्या कानूनी तौर पे नहीं बना हुआ कि हम खुद अपनी इनकम जनरेट करके हम वफाक को भी दें, या हम जनाब अपने ही सूबे पे हम लगा सकें? क्या कोई भी सूबा इस काबिल नहीं है कि अपनी इनकम को किसी तरह से जनरेट कर सके? देखिए, हमारे हर शहर का, हर बड़े शहर का यही, हर बड़े सूबे का यही हाल है जो FBR का है। FBR, जिस तरह मैं हमेशा कहता हूँ कि 60% हमारे कौमी बजट में कंट्रीब्यूट करती है, और जो लीकेज ऑफ रेवेन्यू विद इन FBR इटसेल्फ, दैट इज 60 to 70%। हम जो सेल टैक्स वगैरह देते हैं वो तो FBR के खजाने में नहीं पहुंचता मुकम्मल तौर पे। वही वजह है, वही चीजें हैं कि कराची के जो महसूलात हैं वो सही मानों में ना आवाम तक पहुंचते हैं, ना तरक्यात पे पहुंचते हैं, और कराची का जो हाल बना हुआ है, ठीक है, वो काबिल अफसोस है। और मैं समझता हूँ कि चलिए सर, मुझे हम सब ने मिलकर काम करना होगा, सबको मिलकर काम करना है। फरहान चिश्ती साहब से राब्ता हमारा हो चुका है। फरहान चिश्ती साहब, कंटिन्यू कीजिएगा।
جی دیکھیں سوری نیٹ ذرا تو یہ کو تو بالکل بالکل سندھ گورنمنٹ جو فنڈ آتا شیئر ہے وہ کراچی کو دے, صحیح ہے, اور کہ وہی بات, لیکن 25 کروڑ ملے ہیں, لیکن یہ پتہ وارڈ میں شیئر نہیں ملتا تو وہ تیار. اچھا, آواز اسٹوڈیو میں آئی ڈونٹ نو کیوں کٹ کے آ رہی ہے. میں بہت امپورٹنٹ کوسچن خاص طور پہ ایم کیو ایم سے کرنا چاہتی تھی کہ آواز والا مسئلہ حل ہو تو میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گی. ٹھیک ہے فاروق ریڈی صاحب, یہاں پہ ایک اور چیز آتی ہے, آپ نے بار بار ذکر کیا ہے اسٹیک ہولڈرز کا کہ اسٹیک ہولڈرز اپنے طور سے توجہ نہیں دے رہے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں, ابھی آپ بھی ڈرائیو کر کے آ رہے ہیں, یقیناً اس پٹی سے گاڑی لے کے آنا ایک بہت بڑا پرابلم ہے. اگر آپ بی آر ٹی دیکھیں تو بی آر ٹی بن رہا ہے لیکن بڑے بے ہنگم طریقے سے بن رہا ہے. پلاننگ سے ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی پلاننگز نہیں ہو رہی ہے. اگر یہ ہم کہیں کہ یہ بعد میں ٹھیک ہو جائے گا, جس طرح ہم نے مصطفیٰ کمال صاحب کے دور میں دیکھا, پورا کراچی کھداوا ضرور تھا لیکن اس کے ہمیں ثمرات بھی نظر آئے, آپ کو لگتا ہے یہ بہتری کی طرف جائے گا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, میں تھوڑا پیچھے لے کے چلتا ہوں. آپ نے مصطفیٰ کمال کی بات کی, یقیناً انہوں نے بہت اچھا کام کیا, لیکن ان کے پیچھے جنرل پرویز مشرف کھڑے ہوئے تھے اور وہ فلی سپورٹ کرتے تھے, جو کہ میں ایک تقریب میں موجود تھا جہاں پہ جنرل پرویز مشرف بھی موجود تھے اور مصطفیٰ کمال بھی موجود تھے. اواری میں یہ تقریب ہوئی تھی ہماری فیڈریشن کی, تو اس میں مصطفیٰ کمال نے کہا, مجھ پہ اتنا پریشر ہوتا تھا جنرل صاحب کا کہ مجھے پوچھنے بھائی آج کیا پروگرام ہے, تو بڑا میں نے کہا کہ لیاقت آباد کے انڈر پاس میں آج سریا لگ رہا ہے, پھر بھرائی ہوگی. بولا کتنے بجے بھرائی ہوگی؟ بولا 2 بجے. تو بولا 2 بجے جنرل صاحب کا فون آتا, بھائی بھرائی شروع ہو گئی. وہ جس طرح مانیٹر کرتے تھے. اچھا اسی طرح مانیٹرنگ اور پھر اکاؤنٹیبلٹی, اور اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ یہ بھی کہ جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ کتنا سنسیئر ہیں. بعض اوقات جو ہے ان کے لیڈران یہ بات کرتے ہیں کہ اس وقت اتنا بجٹ نہیں تھا, تو اس وقت کے بجٹ کو ہم اس لیے کمپیئر نہیں کر سکتے کیونکہ پیسہ ڈی ویلیو بھی ہوا ہے, تو اس لحاظ سے میں بھی سوچنا چاہیے. ایک چھوٹا سا بریک ہے, مزید بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہونے والی ہے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں فرحان چشتی صاحب, آپ کنٹینیو کیجیے گا. جی جیسے کہ میں نے ابھی بات ہو رہی تھی, این ایس سی ایوارڈ جو ہے اس کو جو ہے دیانتداری کے ساتھ آپ ڈسٹریبیوٹ کریں. جیسے جس کا جو ڈیو شیئر ہے, کراچی کا جو ڈیو شیئر ہے وہ کراچی کو دیا جائے, تو دین پھر جو ہے نا ایک یہ تعمیراتی کام اور یہ معاملات چل سکتے ہیں. ادروائز آپ دیکھیں سیوریج بالکل, آپ دیکھیں کراچی آپ نے منجو داڑو بنا دیا ان 15 سالوں میں. کیا حال ہے روڈوں کا, آپ نے انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا کراچی کا. آپ دیکھیں نا کیسے بزنس, آپ جو دودھ دینے والی گائیں ہوتی ہے اس کو آپ اچھا وہ کرتے ہیں, فیسیلیٹ کرتے ہیں. یہاں تو الٹا معاملہ ہے, یہاں تو آپ ایز اے کالونی کی طرح اس کو کراچی کو چلا رہے ہیں, تو اس طرح تباہی ہو جائے گی. اچھا فرحان اور چشتی صاحب, میں تو میری یہ نالج میں بولوں گا اضافہ کہ کیجیے گا. بالکل میں ایک معاملے کو نہیں سمجھ پا رہی ہوں کہ اگر مرتضی وہاب صاحب خالد مقبول صدیقی صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ بلدیہ عظمیٰ پہ توجہ دیں تاکہ وہ مضبوط ہو, تو اس وقت خالد مقبول صدیقی صاحب بلدیہ عظمیٰ میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ سندھ میں وہ اپوزیشن میں ہیں, بلدیات میں آپ ہیں نہیں, تو کیوں ان کو کہا گیا؟ کیا 25 کروڑ روپے کھٹک رہے ہیں, کیا سلسلہ ہے اس کا, یا ان کا کیا اتھارٹی ہے اس وقت خالد مقبول صدیقی صاحب کی کہ وہ بلدیہ عظمیٰ میں کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں؟ بالکل, مجھے تو بڑی وہی مجھے یہی سوچ سے, میری سوچ سے بالا تر بات ہے کہ یہ بیان جو انہوں نے دیا, میئر آپ ہیں, سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ آپ کے پاس ہے, ٹاؤنز آپ کے پاس ہیں, سندھ گورنمنٹ آپ کے پاس ہے, اور آپ ہمیں بول رہے ہیں. یہ تو کہتے ہیں نا کہ بالکل بہت ہی میرے ذہن سے بالا تر بات ہے. ہاں فیڈرل سے بالکل 25 جو ہے کروڑ روپے آئے ہیں, اور لیکن میں یہ بولتا ہوں وہاب صاحب کو کہ بھائی جب آپ آئے تھے ہم نے سوچا تھا بھائی ینگ ہے اور انرجیٹک ہے, لیکن یہ انہوں نے بتا دیا کہ جو یہ پہلے بولتے تھے نا وسیم اختر صاحب کے ٹائم میں اور اس ٹائم میں کہ بھائی دیکھیں اختیارات کا معاملہ, بھائی آپ کے پاس تو اختیاراتوں کا بمبار ہے, سندھ گورنمنٹ آپ کے پاس ہے, تو آپ بھی ناکام ہو گئے. تو یہ تو آپ کی ناکامی ہے جس کو آپ کہتے ہیں نا کہ ادھر ادھر بھیج رہے ہیں. بھائی آپ کا کام ہے یہ سٹی گورنمنٹ کا کام ہے, یہ میئر کا کام ہے انفراسٹرکچر کو دیکھنا, تعمیرات کو دیکھنا, روڈز کو دیکھنا, سیوریج کو دیکھنا. آپ نے بھی وہی ریت جو ہے جو چلی رہی تھی 15 سالوں سے
ایڈمنسٹریٹرز چلا رہے تھے وہ آپ نے کنٹینیو کر رہے ہیں. آپ کو چینج لائیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں بالکل, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, مورلی آپ کے ساتھ ہوں گے. اگر آپ اچھے کام کرتے ہیں تو ہم آپ کی تعریف کریں گے. آپ بالکل ہمارے آ رہے ہیں پیسے, فنڈ آیا ہے اور آگے انشاءاللہ. لیکن اچھا فرحان چشتی کراچی صاحب، کو ایک کراچی ذاتی کے طور پہ ایک واقعہ میرے سامنے بلکہ 2 علاقوں میں گزرا ہے کہ روڈیں ٹوٹی ہوئی تھی. وہاں پہ جو رہائشی تھے انہوں نے خاص طور پہ، آپ کے نام نہیں لینا چاہوں گی، رہنماؤں سے کہا کہ حالانکہ ان کا کام نہیں تھا ان روڈوں کو ٹھیک کرنا، چونکہ آپ لوگوں کا ایم این اے کا، ایم پی اے کا کام تو نہیں ہوتا یہ کام کرنا کہ وہ کام کرے گا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ ایم کیو ایم نے جا کے وہاں پہ پرسنل بنیادوں پہ وہ کام کروایا. تو اس طرح کے کچھ واقعات مجھے کراچی میں نظر آئے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ کے، چاہے وہ جماعت اسلامی کے پاس بھی اس وقت جو ہے وہ ٹاؤن شپ بھی ہے، دوسروں لوگوں کے پاس بھی، پی ٹی آئی کے پاس بھی موجود ہے، اور ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے پاس تو ہے ہی اور پیسہ بھی موجود ہے، یہ کام کیوں نہیں کروا رہے ہیں؟ کیا واقعی وہ جو فنڈز کی کمی کی بات کرتے ہیں، ابھی جیسے ڈاڈی صاحب کہہ رہے تھے اختیارات کا مسئلہ ہے، آپ کے پاس زیادہ اختیارات آ گئے؟ یہ بات دیکھیں بالکل بالاتر ہے سوچ سے کہ بھائی اختیارات کا آپ رو رہے ہیں. بھائی ہم بولتے تو چلے جائز سی بات. آپ تو سندھ گورنمنٹ میں بھی ہیں, آپ کے تو پریزیڈنٹ صاحب بھی ہیں, آپ تو فیڈرل میں ہی پریشر دے سکتے ہیں, آپ کا میئر ہے, آپ خود میئر ہیں. پھر میں مثال دیتا ہوں آپ کے, ہمیں اپنے ڈسٹرکٹ سینٹرل کی, ناز آباد نارتھ, ناز آباد ادھر بالکل عوام جو ہے بیسیکلی کنیکٹ ہے ہم سے. کوئی معاملہ ہوتا ہے تو لوگ ہمارے ایم پی ایز ایم این ایز کے پاس آتے ہیں, ہمارے پاس آتے ہیں کسی بھی چیز کے, پانی کے لیے جو ہمارا کام نہیں ہے, سیوریج, روڈ, جتنی ہماری کوشش ہماری بساط ہوتی ہے ہم اس حساب سے کرتے ہیں. ایون کہ ہم اپنے لوگ موضوع آزاد جو ہمارے ان سے لے کے کچھ بہت سارے کام سیوریج کے ہم نے کرائے, پرسنلی فنڈنگ کی ہے ہم نے. اب وہی والی بات ہے, ہم روڈ پہ ہیں, ہم لوگوں میں ہیں, تو لوگ ہمارے پاس ہی آتے ہیں اور انشاءاللہ بنائیں گے. شہر ہمارا ہے, ایک اور بات ہم میں ہی بنائیں گے سمجھنا چاہ رہی تھی انشاءاللہ. فرحان چشتی صاحب، یہ جو 25 کروڑ روپے دیے گئے ہیں یہ ڈیولپمنٹ کی مد میں دیے گئے ہیں، یہ ایم پی ایس کس طرح سے اپنے اپنے ایریاز میں کام کریں گے، کیا کام کریں گے، کس طرح سے سلسلہ ہوگا اس کا؟ جی یہ فیڈرل فنڈ آیا ہے اور یہ بالکل ڈیولپمنٹ کے لیے ہی ہے, انفراسٹرکچر کے لیے ہے, اور انشاءاللہ بھی اس پہ کام کرنا ہے. پی سی جمع کرا دی انشاءاللہ, آپ دیکھیں گے آپ کو کام کرتا دکھے گا آپ کو کام ہوتا ہوا, اور انشاءاللہ شہر کو کہتے ہیں نا کہ انشاءاللہ ہم ہی گہوارہ بنائیں گے اس شہر کو, اور اس کراچی کو وہی روشنی والا شہر انشاءاللہ بنائیں گے اچھا ہم. آپ کتنا اس وقت مطمئن ہیں؟ ابھی جیسے مرتضیٰ وہاب نے اسی بیان میں یہ جو بیان دیے رہے تھے اس کی پیچھے بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ اسٹریٹ لائٹس کی مد میں ایک خطیر رقم خرچ کی جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ پورے کراچی میں بڑی تعداد میں اسٹریٹ لائٹس لگ رہی ہیں. کیا آپ کا پرسنل کوئی ایسا تجربہ رہا ہے کہ آپ نے دیکھا ہو کہ واقعی یہاں پہ پیسہ خرچ ہو رہا ہے اس علاقے میں، اور اچھا پیسہ خرچ ہو رہا ہے، چاہے وہ جماعت اسلامی کر رہی ہو، چاہے کوئی اور اس کا جو ہے وہ ناظم کر رہا ہو؟ کیا آپ نے پرسنلی کسی علاقے کو آبزرو کر کے کہا ہو کہ جناب ہاں یہاں پہ کچھ کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اگر ہم تنقید سے ہٹ کی بھی بات کریں تو؟ آپ دیکھیں, آپ سروے کرائیں, میں نے تو ابھی کوئی ایسا کام اسٹریٹ لائٹ کی بات کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ سینٹرل میں, ایون کراچی میں نے تو ذاتی طور پہ ابھی تک کوئی ایسا کام ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. میری تو گاڑی بھی 2 بار کہتے ہیں نا کہ اتنا, ہم تو کہتے ہیں نا جم جانے کی ضرورت نہیں ہوتی, ہم اتنا جھول جاتے ہیں. تو کوئی ایسا کام میں نے ہوتا ہوا نہیں دیکھا ابھی تک, خاص طور پہ ڈسٹرکٹ سینٹرل میں. تو کوئی ایک روڈ, کوئی سیوریج کا کام ایسا کچھ نہیں ہے جو ہو رہا ہے. فنڈ کہاں جا رہا ہے یہ اب یہی لوگ بتا سکتے ہیں, اور ان سے حساب لینا چاہیے. اچھا سر، ایک اور سلسلہ ہے، 140A کی بات کی جا رہی تھی اور 27ویں ترمیم کی بات کی جا رہی تھی. کس حد تک آپ کے علم میں ہے اس بات کو کہ آگے حکومت یا حکومت سندھ جو ہے فیڈرل کی سطح پہ، یا حکومت سندھ جو ہے وہ اس بات کو مان جائے گی کہ جناب ٹھیک ہے اس کو آگے لے کے چلنا چاہیے، آرٹیکل 140A پہ خاص طور پہ عمل درآمد ہو جانا چاہیے؟ آپ کو مخلص لگتے ہیں یا آپ کو لگتا ہے کہ نیتیں ٹھیک ہیں اس معاملے کو آگے لے کے جانے کے حوالے سے؟ دیکھیں یہ تو اللہ جانتا ہے, لیکن نیت اچھی ہو, اگر نیت اچھی ہوتی تو بھی یہ حال نہیں ہوتا ہمارے شہر کا, ہمارے ملک کا. تو نیتیں اچھی ہونی چاہیے, وہ بہت ضروری ہے. نیتیں اگر اچھی نہیں ہیں وہ تو پھر اللہ ہی جانتا ہے. لیکن اب جو ہے دیکھیں بگاڑ بہت ہو گیا ہے, تجربے بہت ہو گئے. اب دیانتداری سے اور نیت صاف کر کے کام کرنا پڑے گا. شہر کو اور ملک کو, پورے ملک کی ضرورت ہے. اب ہم جس درائے پہ آ گئے ہیں اکنامیکل, ہم تباہ ہو گئے, اب نہیں ہے.
ابھی تھوڑا سا اچھا ہوا ہے, کنٹینیو ایک چیزیں چلنی چاہیے, تو پھر ہم اکانومیکلی اگر ہم اسٹرانگ ہوتے ہیں تو دین چیزیں اچھی ہوں گی. تو اب دیانتداری کو ہم نے اولویت دینی ہے, دین پھر ہم جو ہے انشاءاللہ یہ ہمارا ملک بڑا سرخیز ہے, دماغی طور پہ, سوچ طور پہ بھی, تو انشاءاللہ اور زمینی حقائق میں بھی. لیکن بس یہ ہے کہ فرحان زمین صاحب بڑی سرخیز ہے. میں آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی. ٹھیک ہے, فیڈرل کی سطح پہ ہمیں جو صورتحال اکانومی کی لگ رہی ہے وہ ہمیں لگ رہا ہے کہ بہتری کی طرف جا رہی ہے, انشاءاللہ تعالیٰ چیزیں بہتر ہو جائیں. لیکن کراچی کا اگر ہم دیکھیں جتنا پھیلاوا اس وقت ہو گیا ہے بی آر ٹی کے نام پہ, جو کہ ایک ایکسیڈنٹس ہونے کی بہت بڑی وجہ یہ ٹوٹی ہوئی سڑکیں بھی ہیں, کہاں تک آپ کو لگتا ہے کہ جو ڈیڈ لائنز دی جا رہی ہیں وہ میٹ اپ ہوں گی, یا پلاننگ سے آپ لوگوں نے خود اگر سروے کیا ہو, یقیناً کیا بھی ہوگا, ہم چیزوں میں شامل بھی ہوں گے, آپ کو لگتا ہے کہ بی آر ٹی بالکل صحیح طریقے سے بن رہی ہے, جتنی روڈ کی کٹنگ ہو رہی ہے وہ ٹھیک طرح سے ہو رہی ہے اس وقت؟ نہیں, بہت آپ نے اچھا پوائنٹ آؤٹ کیا. یہ دیکھیں یونیورسٹی روڈ, انہوں نے بی آر ٹی میں یونیورسٹی روڈ اور چیز ڈالی. دیکھیں اتنا سر روی پہ کا شکار ہے یہ پروجیکٹ, تو یہ اگر جس طرح بھی چل رہا ہے تو یہ اگلے 5-10 سال تک بھی مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ کمپلیٹ کر پائیں. جس سستی سے چل رہا ہے, مین شہر ہے کہ آپ کی چیزیں ہیں یہاں پر, اور ادھر ہی آپ نے جو ہے نا اتنا پرابلم, لوگ مشکلات میں, رمضان کا مہینہ ہے, لوگ روڈ پہ روزہ کھول رہے ہیں, نہیں گھر پہنچ پاتے, ٹرکس ہیں, کوئی پراپر ٹاؤن پلاننگ نہیں ہے, اور بہت مشکل کر دیا ہے. اس پہ تو انہیں این ایس سی میں فنڈ بھرپور ڈالنا چاہیے, اور یہ رات کی بنیادوں پہ یہ کام ہونا چاہیے, خاص طور پہ آر ٹی والا. بہت شکریہ فرحان جی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں اور بات کرتے ہیں فاروق ڈاڈی صاحب سے. فاروق ڈاڈی صاحب, آپ ذکر کر رہے تھے پرویز مشرف دور کے میں کہ کیا کچھ ہوا تھا, کس طرح سے چیزیں چلی تھی, اس کو کنٹینیو کیجیے گا. دیکھیے, مصطفیٰ کمال نے یقیناً بہت اچھا کام کیا, لیکن ان کے کام کے پیچھے سارا کریڈٹ جنرل پرویز مشرف کو جاتا ہے, جنہوں نے کراچی کو جو بجٹ دیا اس پہ مانیٹرنگ بھی کی اور اس کو سامنے لے کے چلتے رہے. یہی وجہ ہے کہ ان کے دور میں یہ ڈیلیور ہوا. لیکن اگر ہم تھوڑا اور پیچھے جائیں تو کراچی کا جو سب سے ینگسٹ میئر تھا دیٹ واز ڈاکٹر فاروق ستار, اور انہوں نے اپنے میئرشپ کے دوران ہی ڈیلیورڈ ریمارکیبلی, انہوں نے اتنا زبردست کراچی کے لیے کام کیا کہ کسی قسم کی کوئی کرپشن نہیں, کسی قسم کی کوئی بدعنوانی ٹائپ کی چیز نظر نہیں آئی. اور یہی وجہ تھی کہ ایم کیو ایم کا جو روڈ میپ بنا وہ فاروق ستار کی کارکردگی کے, ڈاکٹر فاروق ستار کی کارکردگی کے اوپر ہوا. اور کراچی کے لوگوں نے ایم کیو ایم پہ ایک اعتماد ظاہر کیا کہ انہوں نے کیونکہ ایز اے میئر بہت اچھا ڈیلیور کیا ہے. کیونکہ دیکھیں ڈاکٹر فاروق ستار جو ہے وہ ہماری جو سیاست ہے وہ زیادہ کمیونٹی بیسس پہ چلتی ہے. یہاں کی سب سے بڑی کمیونٹی جو ہے وہ اردو اسپیکنگ ہے. اردو اسپیکنگ کے بعد سیکنڈ لارجسٹ کمیونٹی دیٹ از میمن گجراتی, آل گجراتیز. تو فاروق ستار ان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اور ایک منجے ہوئے سیاستدان ہیں. اور یہ ہے کہ جو کراچی کے لوگوں کو ایم کیو ایم سے امیدیں تھی, بڑی افسوس کے ساتھ کہ وہ پوری نہ ہو سکی. اور آج بھی اگر ایم کیو ایم اپنا اسٹینڈ لے اسمبلی میں اور یہ اپنی شرائط رکھے کہ جب تک کراچی کی یہ مسئلے حل نہیں ہوں گے آپ ہمیں وعدہ نہیں کریں گے, ہم سے ڈیل نہیں کریں گے, تب تک ہم کسی بھی امینڈمنٹ پہ سائن نہیں کریں گے. میں آپ کی بات سمجھ رہی ہوں, لیکن یہاں پہ ٹیکنیکل بات آتی ہے نا, قانون کی بات آتی ہے. آپ اسمبلی کے فلور پہ بیٹھے ہوئے آدمی سے ہی نہیں کہہ سکتے کہ بلدیات کا کام کیوں نہیں ہوا. ٹھیک ہے, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں جب تک وہ ایک جو شخص بلدیات میں ہیں, جو پارٹیز بلدیات میں ہیں, جماعت اسلامی بڑی تعداد میں بلدیات میں موجود ہے, پی ٹی آئی موجود ہے اس وقت, پیپلز پارٹی موجود ہے, سوال تو ان سے ہے, سوال تو ان کا ہے. اس وقت تو ایم کیو ایم اس حوالے سے کچھ کر ہی نہیں سکتی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم چاہے تو بہت کچھ کر سکتی, کیوں نہیں. ان کے سارے ایم این اے جو اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایک ایک ووٹ کی ان کو ضرورت ہے. وہ کہے کہ بھائی کراچی کے لیے بھی یہ کرو, کہ یہ کراچی میں کیا ہو رہا ہے. کہ اگر دیکھیں مرتضیٰ وہاب اگر جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بے شک وہ فنڈ پرووائڈ کیا جائے, ان کو ایک فری ہینڈ دیا جائے, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت اچھا ڈیلیور کریں گے. اور اس لیے کہ دیکھو مرتضیٰ وہاب کی جو اپنی لیگل فرم ہے وہ بہت اچھا کما رہی ہے, اسے پیسوں کی کوئی کمی نہیں ہے. اب آپ دیکھیں کہ پنجاب کا ایک منسٹر
जो है जिसकी 1.25 लाख रुपए या तनख्वाह थी, आज 9-9.5 लाख रुपए उसकी तनख्वाह करती है, और मेयर कराची की तनख्वाह सिर्फ 55,000 रुपए है। तो ये जस्टिफिकेशन नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि हर चीज़ में जस्टिफिकेशन होनी चाहिए, और अगर आप कोई फंड देते हैं, अगर हुकूमत नहीं तो आपके चैनल के तहत, मैं तो कहता हूँ कि मेट्रो चैनल पे आफरीन है कि वो हमेशा कराची के मसाइल को उजागर करते हैं, उसका सोल्यूशन पेश करते हैं। तो आप जैसे चैनल अगर इन चीज़ों को जिस तरह मॉनिटर करते कंटिन्यू रखें, तो मैं नहीं समझता हूँ कि ये कुछ कर सके, क्योंकि कोई बदउनवानी कर सके। अब तक मुर्तज़ा वहाब पे ना तो कोई करप्शन का इल्ज़ाम है, ना उन पे कोई बदउनवानी का कोई केस है। मैं समझता हूँ अब तक वो क्लीन बातें, चाहे लोग कुछ भी करें, लेकिन ऑन रिकॉर्ड कोई ऐसी चीज नहीं है। सर मेरी बात, मसला ये है कि पाकिस्तान तजर्बों के लिए तो नहीं है ना, हम अभी तजर्बे ही करते रहे हैं। अगर हम किसी को कहते हैं कि अच्छा बच्चा है, तो वो बच्चा जो है वो मेयर की सीट पे बैठा हुआ है। अगर हम कहते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के ऊपर भी कोई इल्जाम नहीं है, लेकिन वो अब एक बड़ी क़यादत को संभाल के बैठे हुए, लेकिन वो यंग हैं। अब यंग कह के, या हम ये कह के, या तो अगर वो जिम्मेदारी उठाने काबिल नहीं है तो सीट पे ना आए। मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान और स्पेशली कराची में उन लोगों की जरूरत है जो कि कराची की डायनामिक्स को समझ सकें, अदरवाइज तो काम नहीं हो सकता। जिस तरह से बात कर रहे थे एमक्यूएम की, और एमक्यूएम ने अभी नॉर्थ कराची में, नॉर्थ नाज़िमाबाद में, हालांकि उनका जॉइंटर नहीं था, उन्होंने फिर भी काम करवाया। यहाँ टेक्निकल पॉइंट ये आता है कि काम करवाओ कौन रहा है, प्लानिंग क्या है। कि अगर हम अभी बीआरटी की बात कर रहे थे, बीआरटी में जिस भोंडे तरीके से सेटिंग हुई है, क्या आपको लग रहा है कि इतने अरबों खरबों रुपए का जो बजट जा रहा है वो बीआरटी तो बन जाएगी, लेकिन रोड टिकटिंग तो सही नहीं होगी, वहाँ पे उतना ही ट्रैफिक फ्लो से गुजरेगा, उतना ही वो ट्रैफिक जैम होना है, बनने के बाद ही होना है। तो ये प्लानिंग कौन करने वाला था? अगर लाइनें टूट रही है तो ये प्लानिंग कौन करने वाला था? क्या वाटर बोर्ड से नहीं बात की गई, केएमसी वालों से बात नहीं की गई, प्लानिंग नहीं की गई? क्यों? अगर हम ये कहें कि वो बच्चा है और बच्चा काम कर रहा था, तो बच्चा भी तो एक सीट पे है, उसको भी तो पता होना चाहिए था कि काम कैसे हो। मैं आपकी बात बताऊं, इस वक्त आप कराची की जितने भी डिप्टी कमिश्नर हैं सारे गैर मुकामी सिवाय एक के ताज सलीम जो डीसी सेंट्रल है और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वो कराची हाइट है, वो कराची की बेसिक डायनामिक्स को जानता है, और मैं समझता हूँ कि इस वक्त डिप्टी कमिश्नर ताज सलीम बहुत अच्छा काम कर रहा है। इसी तरह थानों में आप देख रहे हैं कितने मुकामी SHOs हैं। तो आप जब तक मुकामी लोगों को ऑन बोर्ड नहीं लेंगे, क्योंकि जो कराची का बंदा वही कराची की डायनामिक को समझता है, वही कराची को मॉनिटर कर सकता है। ये नहीं है कि किसी को आप कहीं से ला के उड़ा के यहाँ बिठा दें। तो ये सर हमारे यहाँ थाने भी करें, हमारे यहाँ ये क्या कहते हैं भत्तों पे थाने चलते हैं, हमारे यहाँ इंक्रोचमेंट सारे थानों के जरिए होती है। अगर थाना नहीं चाहे तो उसके इलाके में ना मंशियात बिक सकती है, ना कोई क्राइम हो सकता है, ना कोई इंक्रोचमेंट हो सकती है। नहीं सर अभी भी मेरे सवाल जो है ना वहाँ पे मैं टेक्निकल तौर पे वहीं पे आ रही हूँ। अब अगर जमात इस्लामी कहती है कि वो उसको चला रही है, कराची को बड़ी बड़ी तादाद में वो अपने फंड्स भी लगा रही है, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन क्या फिर ये कराची की सियासत, कराची के लोगों का मिजाज और उसकी सियासत मुख्तलिफ है? या तो हम ये सोचें कि अगर एमक्यूएम जिस मिजाज से वो आई है, तो क्या एमक्यूएम ही इस पे को कंट्रोल कर सकती है इन मामलात को? क्योंकि जिस तरह हम देख रहे हैं कि जो मामला तय नहीं हो रहा वो फिर एमक्यूएम के पास जा रहा है, चाहे वो स्टेक होल्डर है नहीं है, आप शायद उस बात को अलग कर लें। क्या जमात इस्लामी इख्तियार होने के बावजूद भी काम नहीं कर पा रही? वजूहात क्या है? क्या पीपल्स पार्टी काम नहीं कर पा रही है, उसकी वजूहात क्या है? क्यों एमक्यूएम आके उनके ज्वाइंटर नहीं है फिर भी वो काम कर लेते? इसकी बुनियादी वजह करप्शन है और कुछ नहीं है। जमात देखिए इस वक्त कराची जो ज्यादातर बेस कर रहा है, सबसे ज्यादा कराची में जो काम लोग कर रहे हैं ये वो गैर सरकारी तंजीमें हैं, NGO जैसे कि सैलानी हो गई, इस तरह की बहुत सारी तंजीमें, सदा फाउंडेशन हो गई, बहुत सारी ऐसी तंजीमें जो अपनी मदद आपके तहत पब्लिक उन पे ट्रस्ट करती है और उसके ऊपर वो शहर के अंदर काम कर रहे हैं। अब बाकी रहे वो रोड नहीं बना सकते, वो स्ट्रीट लाइट नहीं लगा सकते। अब आप देखें शाहराह फैसल कराची की सबसे बड़ी VVIP सड़क है, वह रोशनी का आप हाल देखें तो वो आप अगर लैंप पोस्ट को देखें ऐसा लग रहा होगा कि अगर पुराने ज़माने के वो लालटेन लगा दो ना तो वो ज़्यादा रोशनी देगी बजाय इसके जो इन्होंने लगाई है। तो ये चीज़ों के ऊपर तवज्जो दें और सही तरह की लाइटें लगाएं, सही कराची को रोशन करें और इस पे तवज्जो दें। और मैं समझता हूँ कि कराची
میں بات کرنے کے لیے آپ 5 پروگرام بھی کر لیں تو یہ کم ہے، کیونکہ کراچی میں تو اس مسئلے کی جڑ پہ پہنچنا چاہ رہی ہوں. گرانٹ ہم نہیں گرانٹ پہنچ آپ کو سکتے. مل رہی ہے، بلدیات کے پاس پیسہ مل رہا ہے، سندھ جو ہے وہ پیسہ دے رہا ہے. اب آگے بات آتی ہے ضلع کی سطح پہ اختیارات دینے کی، یہ فیڈرل ڈائریکٹ فنڈ جو ہے وہ ضلع آپ کو دے دیکھیں دے. نا، یو ایس ایڈ والے اب امریکہ سے کہہ رہے ہیں ہم نے ایڈ دی، کہاں خرچی، کہاں ہے؟ اتنے ملین آف ڈالرز وہاں سے آتے رہے یو ایس ایڈ کی مد میں. جو اس کے ذمہ دار تھے، چاہے شیری رحمان تھی یا مریم تھی یا جو بھی تھے، حساب دینا کہ کہاں خرچ کیا انہوں نے. آپ دیکھیں نا کہ میں ہمیشہ اپنے پروگرام میں کہتا رہا ہوں کہ 2008 سے 2018 تک ہمارا آئی ایم ایف کا جو قرضہ تھا 34 ارب سے 94 ارب ڈالر تک پہنچ گیا. پیسہ کہاں خرچ کیا؟ آپ سب کو چھوڑے، آپ سے وہ 10 سال کا آڈٹ کر لیں کہ پیسہ گیا کہاں. تو ہمارے یہاں نہ آڈٹ ہوتا ہے، ہمارے یہاں نہ کوئی رول آف لا ہے. اگر اس طرح چلنا کوئی قانون ہے تو اس طرح اگر چلتے رہیں گے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. جب تک اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، جب تک ذمہ داری کوئی نہیں لے گا، اور جب تک ان کو آن بورڈ نہیں لے کے آئیں گے تب تک کچھ نہیں ہوگا. ہمارے اس کی وجہ بنیادی یہ ہے کہ وہ تمام اداروں کو ہمارے آئین کی حدود میں رہ کے چلنا ہوگا، اور تب جا کے ہم وہ کالج پروڈیوس کر، اور وہ تمام ادارے خود مختار ہونی چاہیے، کسی کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے. تب جا کے یہ ادارے بھی پرفارم کریں گے اور ملک بھی ترقی کرے گا. چلیں، بہت شکریہ. فاروق ریڈی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، فرحان چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بات یہاں پہ ہوئی ہے کہ ذمہ داری کون لے. ذمہ داری اس سے بڑی کیا ہو سکتی ہے کہ بلدیات کے الیکشنز ہو جاتے ہیں اور مختلف جماعتوں کے پاس سیٹیں چلی جاتی ہیں، وہ بانٹ کی گئی ہیں، جو بھی ہوا تمام سلسلہ ہو گیا، لیکن اس کے باوجود چیزیں حل نہیں ہوئی. اگر کراچی جیسا بڑا یونٹ ہے اور اس یونٹ کو چلانے کے لیے اگر آپ نے لوگوں کو مختلف چھوٹے چھوٹے یونٹس میں بانٹ دیا ہے، اور ایک سڑک کا بھی کوئی اگر ناظم ہے تو اس کو کیا وہ ایک سڑک یا ایک علاقہ، ایک گلی ٹھیک نہیں کر سکتا؟ اگر یہ والی ذمہ داریاں نہیں ہو سکتی تو پھر بلدیاتی الیکشنز کیوں کروائے گا، اور بلدیاتی نمائندگان کیا کر رہے ہیں؟ پھر کہا جاتا ہے کہ پیسے کم دیے جا رہے ہیں. تو پیسے جتنے دینے چاہیے تھے اتنے تو دیے جا رہے ہیں، اور اگر مزید پیسوں کی ضرورت ہے تو اس پہ بات کرنی چاہیے کہ جناب ٹھیک ہے، وہ بھی سندھ گورنمنٹ سے بات کرنی چاہیے، نہ کہ فیڈرل سے بات کرنی چاہیے کہ پیسے کی ترسیل کس طرح سے ہو. مسئلہ یہ ہے کہ اگر حل کرنا چاہیں تو بڑی آسانی سے معاملات حل ہو سکتے ہیں، ہم کرنا نہیں چاہتے. میرے ملک پہ وہ حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کریں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.